سردی آئی گیس گئی، یہ صورتحال پشاور شہر میں عام ہے۔ سردی بڑھتی ہے تو گیس کی لوڈ شیڈنگ بھی بڑھ جاتی ہے۔ اچانک گیس کی بندش اور پھر بحالی کے باعث حادثات پشاور میں روز کا معمول بن گئے ہیں۔ کہیں گیس لیکج تو کہیں گیس بھر جانے سے قیمتی جانیں ضائع ہو رہی ہیں۔ پشاور کے علاقہ حضر خوانی میں گیس لوڈ شیڈنگ نے نو بہاتا جوڑے کی جان لے لی۔ دو روز قبل شادی کے بندھن میں بندھنے والے بختیار اور اس کی دلہن رات کمرے میں گیس بھر جانے سے جاں بحق ہو گئے۔ یہ ہمارا بچہ تھا، بالکل بہت غریب آدمی تھا، یہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے جان اس کی گئی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جب تک گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری رہے گی، حادثات میں شہری ابدی نیند سوتے رہیں گے۔ کیمرہ مین نیاز علی کے ساتھ عرفان موسیٰ، 92 نیوز، پشاور۔